تو دینا ہے ہی خاندان نے گیتا کہ یا سارا باسیہ مولا میں معافی مانگتے سارے کو آدھا پہ تقریباً کہیں کہنے ریشتی کہنی جدر بھی کوئی میں تنگ کرنا ہے ہی خاندان نے یہ باسیہ مولا تو لوگوں کو تحفظ دیتے اتھا شہر پی ٹی ون تے بیٹھے اتھا شہر پران اندر وڑ منجو چاہے کلیم ہیں یا کچھ ہے پی ٹی ون تے بیٹھے پہلی ریشتی پہلی نہ تا دو جی نہ تا تری جی تالی ڈیٹھ سو تے نواب صادق دائی ہو سی یار ایک کیا گال تھی گئی ایک عمارت پھراو ایک عمارت ہے اگر ثابت کر دے میں کہ پور احمد پور کو میں چیلنج کرے نا پیا کہ اے نوی عمارت آسا بڑھائی ہے اے نوی عمارت آسا بڑھائی ہے چونہ ضرور کرا دیتا ہو سی کمیشن دی ماتے کوئی ایک عمارت ثابت نہیں کر سکتے بڑھائے اگر نوی عمارتہ بڑھے ہسپیٹل دی نوی عمارت بنی ہے تے مزمر رشید عباسی عثمان عباسی دی قیادت ایچ ایم پی اے بڑا تے ہسپیٹل ہی خاندان نے بڑھایا نوی عمارت احمد پور شرکی آئے دو جی وڈی عمارت ڈگری گرس کالج دی عمارت ہے جیڑی ساری بچیاں بہاول پور ویندیاں انہاں کو احساس دیا کہ بہاول پور نہ ونجن اتنی ڈگری گرس کالج ان دی نوی عمارت نوی سڑک ہی خاندان نے بڑھائے آدم کے عباسی خاندان نے کیا کیتا پوچھ دیں ریڈیو پاکستان بہاول پور ایک خاندان گھنتے آیا انہیں بعد قرائے جرہ سکول ہے صادق پبلک سکول ہی خاندان نے انہیں علاوہ ہسپیٹل ہی خاندان نے سارا کوئی ایک خاندان گھنتے آیا اور اے بھی کوئی ہی کیتا اے آدم کیا ہے اور خدا دے بندہ ایک کوئی تا رہ گئے تو سا کیا دیتے سلیم نیازی صاحب ایک بہی گال دی صلاح کر گنو ایک گال کہنی جو آدھے پہن کے بھئی اپنا کے شہباز شریف آیا افتدا کرن آیا کوئی شہباز شریف افتدا کرن نہیں آیا کوری مجھے پھٹی لئی ہے کوئی شہباز شریف نہیں آیا شہباز شریف ایک دفعہ آیا ہے محمود پار کے وہ ہی دھرتی تے قدم رکھنی گوارا نہ سمجھا بس جو پوچھا کدھر ہے خان صاحب ان کی والدہ کی فاتحہ کرنی ہے والد صاحب کی فاتحہ کرنی ہے اجاز خان پروش صاحب جو والد صاحب ہوتی گیا انہا دی فاتحہ پیر ہی نہ رکھیا تلے جیلے شخص ہی دھرتی تھے پیر رکھن گوارا نہ سمجھے تیسا سو جیلے سے نور لیگ چنگی ہے کمال ہے یار جیلے ہی پوری سرائے کی بیلٹ نال ہی سرائے کی بیلٹ ہے جیلے لوگ بس دن پنجابی ہیں سرائے کی ہیں اردو بولا نہ لیں ایک گال ذہن اچھ رکھا ہے اے تھڑی ہوا چلتی پہی ہے نا سارے کو لگتی پہی ہے تے جیڑے لے تتی ہوا چلتے تے ہوں میں لے بھی کوئی محفوظ نہ راسن تے میرے بھراؤ صبح بڑھن میلا پہ اور اے اللہ تاکو لینا پہ کوئی سیاستدان نہیں دینے پہ اے اللہ تاکو صبح لینا میلا پہ لینا تے ای دفعہ دیرا غازی خان دے سردار وڈیرے جگیردار او بھی حسن گلانی ملتان دے مخدوم حسن اگر توارے نمائندے بہاول خان دی شکل ہے غزائن عباسی دی شکل ہے حسن کوئی نہ تھی سی اگر وہ کوئی نہ تھی سی کم سے کم تارو خلاف ہے بہاول پور واسطے جنگ لرسن ان الفاظ دینا اجازت چاہتا ہوں اللہ حافظ حضرات کرامی ٹائم چونکہ بہت ہو چکا ہے مقررین ابھی بہت ہیں لیکن چونکہ بہاول عباسی صاحب بھی تشریف لا رہے ہیں تھوڑی دیر بعد